اب آگے تھوڑی سی بات کرتے ہیں موریس کے اختیارات. ون تھرڈ میں وہ اپنا اختیار استعمال کر سکتا ہے, جائیداد ہے جا رہا ہے, ایک تہائی میں وہ جائز وصیت کر سکتا ہے, یہ اس کا اختیار شریعت نے اس کو دیا ہے. ایک اپنی زندگی میں جائیداد تقسیم کر سکتا ہے بیٹے بیٹی کو برابر رکھ کے, کیونکہ ابھی وہ میراث نہیں ہے, وہ گفٹ کر رہا ہے, تو گفٹ میں بیٹے بیٹی کو برابر رکھنا بہت اچھی بات ہے, افضل ہے. اور تیسری بات, اپنی زندگی میں وراثت کے اصول کو سامنے رکھتے ہوئے بیٹی کو ایک گنا بیٹے کو دو گنا دے سکتا ہے, یہ اس کے اختیارات ہیں. لیکن آ کرنے کا اختیار نہیں, جائیداد سے مکمل محروم کرنے کا اختیار نہیں. البتہ ایک بیٹا بہت ہی بے دین شرابی زانی ہے تو اس کو انتہائی تھوڑی سی جائیداد دے کے باقی جائیداد سے وہ محروم کر سکتا ہے اپنی زندگی میں, یہ بات یاد رکھیے, ایکسیپشنل کیس ہے, تاکہ اس کی جائیداد غلط استعمال نہ ہو. بالکل محروم نہیں کر سکتا, آ کرنے کا اختیار نہیں ہے, اور منہ بولے بیٹے کو حقیقی بیٹا بنانے کا اختیار نہیں ہے, اور ایک تہائی سے زائد وصیت کرنے کا اختیار نہیں ہے. اور وارث کے بھی اختیارات ہیں, وارث کے اختیار کیا ہے, اگر مورث نے وارث کے لیے کوئی وصیت کی ہے تو وہ ریجیکٹ کر دے, ایک تہائی سے زیادہ وصیت کی ہے تو ریجیکٹ کر دے, لیکن ورثا سب مل کے ایکسیپٹ بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے یار ابا جی نے کیا تھا ہم اس کو لاگو کر دیتے ہیں ان کی وصیت, ایک تہائی سے زیادہ وصیت یا کسی وارث کو وصیت, ایک بیٹے کو زیادہ دے دیا سب راضی ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے ہم دے دیتے ہیں, نہ دیں تو وہ نہیں دے سکتے. اور اس میں کس کی چلے گی, جو بالغ ہیں ورثا ان کی چلے گی, اور جو نہیں مانتے وصیت اس کے اندر لاگو نہیں ہوگی, جو مانتے انہیں کی جائیداد میں وصیت لاگو ہوگی, اور نابالغ وارثوں کی جائیداد میں وصیت لاگو نہیں ہوگی کیونکہ ان کا ماننا بھی معتبر نہیں ہے. پھر آگے رضامندی کی بات آتی ہے, رضامندی غیر رضامندی, وارث رضامندی سے اپنی جائیداد کسی دوسرے وارث کو دے سکتا ہے, جبرن اس سے نہیں لی جا سکتی, آج بھائی بہن سے لے جاتا ہے یہ رضامندی نہیں ہے, یہ جبرن ہے, یہ جبرن ہے. ہاں رضامندی پھر یہ ہے آپ بہن کو سب کچھ دے دیں, بہن قبضہ کر لے, سب کچھ اس کے ہاتھ میں آ جائے, اس کا قبضہ بھی ہو جائے, اس کے پاس سارے کاغذات بھی آ جائیں, اس کے بعد بہن آپ کے پاس آ جاتی ہے بھائی جی آپ یہ رکھ لو تو یہ گفٹ ہو جائے گا, اس کی گنجائش ہے. یعنی رضامندی کی گنجائش ہے, جبرن کوئی گنجائش نہیں.